بسم الله الرحمن الرحيم وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تنكح البرنة لأربعين لمالك ولحسبك ولجمالك ولدينك فاذكر بذات الدين فربت يداك متفق عليه حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه من قولك رسول الله صلى الله عليه وسلم ارشاد فرمايا عورت سے خاتون سے نکاح کیا جاتا ہے چار اسباب کی وجہ سے لمالی والی حساب والی خاتون کے مال کی وجہ سے اس کے حسب و نصب کی وجہ سے اور اس کی خوبصورتی کی وجہ سے اور اس کی دینداری کی وجہ سے فغفر الدین اے مخاطب تو دین والیوں سے کامیاب ہو جا دین والیوں کو حاصل کر تریبت یاداخ تیرے ہاتھ خاک آلود ہوں اس حدیث سے ظاہر ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتا ہے کہ عام طور پر کسی بھی عورت سے لڑکی سے خاتون سے جو نکاح کیا جاتا ہے کسی ایک عورت کو جو ترجیح دی جاتی ہے تو وجوہ ترجیح اسباب ترجیح میں سے چار اسباب ہیں یا تو کسی عورت سے اس وجہ سے نکاح کیا جاتا ہے کہ اس کے پاس یا اس کے عزیز و اقارب اور والدین کے پاس بہت زیادہ مال و دولت ہے وراثت میں حصے میں بہت کچھ ملنے والا ہے یا گاڑی ملنے والی ہے یا کچھ اور نمبر دو اس کے حسب و نصب اور خاندانی شرافت کی وجہ سے کہ اس کے خاندان میں بڑے بڑے لوگ تاریخی لوگ اچھے کارنامے والے لوگ ہیں اور تیسرا سبب اس عورت خوبصورتی ہوتی ہے کہ عورت بہت زیادہ خوبصورت ہے حسین و جمیل ہے تو اس کے حسن و جمال کی وجہ سے اس عورت کو دوسری عورتوں پر ترجیح دی جاتی ہے اور چوتھا سبب عورت کی دینداری کی وجہ سے اس کے دین کی وجہ سے اسے ترجیح دی جاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نکاح کرو دینداری کی وجہ سے مال و دولت کی وجہ سے نہیں حسب و نصب کی وجہ سے نہیں یا حسن و جمال کی وجہ سے نہیں تریبت یدا تیرے ہاتھ خاک آلود ہوں یعنی اگر تو نے اس خیر پر عمل نہیں کیا اس امر پر عمل نہیں کیا تو بہت سارے خیر سے تو محروم ہو گیا اس لیے تیرے ہاتھ خاک آلود تریبت یدا کا اگرچہ یہ بد جملہ ہے لیکن یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دوسرے کو مخاطب کو اُبھارنے کے لیے اور اچھے کام کو اختیار کرنے کے لیے استعمال فرمایا کہ اگر تو اس پر عمل نہیں کیا تو بہت بڑے خیر سے محروم ہو گئے معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی شخص مال و دولت کی وجہ سے یا سب و نصم کی وجہ سے یا حسن و جمال کی وجہ سے نکاح کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس کے لیے خرابی ہے اسی وجہ سے صاحب فت القدیر علامہ کمال الدین ابن الحمام رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ غیر دینداری کی وجہ سے کسی عورت سے نکاح کرنا شرعی طور پر ممنوع اور ناجائز ہے. نکاح نہیں کرنا چاہیے <coughs> چنانچہ کئی ساری حدیثیں اس پر دلالت کرتی ہے کہ کسی بھی عورت سے نکاح صرف اور صرف دینداری کی وجہ سے کرنی چاہیے کسی اور دوسرے سبب کی وجہ سے نہیں چنانچہ ایک حدیث میں جسے علامہ تبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے المعجب الاوسط میں نقل فرمایا ہے کہ جب کوئی شخص کسی عورت سے نکاح اس کی عزت کی وجہ سے اس کے حسب و نصب کی وجہ سے کرتا ہے تو اللہ اس نکاح کرنے والے کی زلت میں ہی اضافہ فرماتے اس کی ذلت میں اضافہ فرماتے ہیں اس کی زلت اور بڑھ جاتی ہے اور بھی کئی ساری حدیثیں ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ نکاح جو کرنا چاہیے وہ صرف اور صرف دینداری کی وجہ سے نکاح کرنا چاہیے حسن و جمال کی وجہ سے نہیں حسب و نصب کی وجہ سے نہیں ایک اور حدیث میں جسے ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ یعنی نے اپنے سنن میں نقل فرمائی ہے کہ تم حسن و جمال کی وجہ سے کسی سے نکاح نہ کرو ہو سکتا ہے کہ اس کا حسن اسے ہلاکت میں ڈال دے بربادی میں ڈال دے تو بہر خلاصہ یہ نکلا کہ نکاح اور کسی عورت کو ترجیح دینے کا سبب صرف اور صرف دینداری ہونی چاہیے اس کے علاوہ کوئی سبب نہیں ہونا چاہیے